अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। पीटीआई वालों के लिए कोई अच्छे दिन नहीं है, क्योंकि एक जानिब जब एहतजाज की कॉल है 24 नवंबर, सबको तैयार होने का कहा जा रहा है, सबको कहा जा रहा है। बुशरा बीबी एक तरफ पार्टी इजलास बुला रही है, उसमें पीटीआई के कुछ एमएनए एमपीएस गैर हाजिर जरूर है, जिस पर उन्होंने बरहमी का इजहार भी किया है। आज फिर अलीमा खानम ने मीडिया टॉक किया, उसमें उन्होंने कहा है कि मेरे भाई ने पैगाम दिया है कि सब ने घर से बाहर निकलना है, 2-4 लोग भी जमा हो गए तो इन लोगों को मजबूरन हमारी शराइत को मानना पड़ेगा। लेकिन दूसरी जानिब एक सूरत हाल का ये सामना है कि एहतजाज से निपटना कैसे है। हुकूमत पाकिस्तान तैयारियां कर चुकी है कि सियासत के रिट को चैलेंज नहीं किया जाएगा। दूसरी जानिब 9 मई का मुकदमा जो कि इतने टाइम से पेंडिंग है, आज उस पर फर्द जुर्म शाह महमूद कुरैशी और 21 मुल्जिमान पर आयद कर दी गई है। और ये आई थिंक एक तरह से एक अलार्मिंग सिचुएशन थी, या लोगों को समझाने का एक तरीका था कि एहतजाज करें जरूर, लेकिन अगर एहतजाज किया और ऐसा वैसा कुछ हुआ तो अभी तक ये लोग मौजूद हैं और एहतजाज से पहले इन पर फर्द जुर्म आयद कर देना, ये टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और शाह महमूद कुरैशी जो बहुत ज्यादा एक टाइम से गायब थे, मंजर आम पर मीडिया पे उनकी कोई खबरें चल भी नहीं थी रही, सिर्फ अडियाला जेल की मुलाकातों के हवाले से बात हो रही थी, और बाकी तमाम लोग जो मौजूद हैं पार्लियामेंट के अंदर वो कोई उनका नाम भी नहीं ले रहे कि 9 मई के अंदर जो जो भी मुलविस है उन्होंने क्या गिले शिकवे किए हैं। जरा उन्हीं की जबानी पहले सुने। गुफ्तगू आपने सुनी है। चले, ये तो बहुत अच्छा हुआ कि बजाय कि कोई और कहता, किसी और की जुबानी कोई खत आता कि उन्होंने ये गिले शिकवे किए हैं, उन्होंने मीडिया पे आकर खुद सब कुछ कह दिया है कि भाई जरा ये तशरीफ लाएं, सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर ना आपसे बाहर कुछ हो रहा है और कुछ नहीं, तो इतने पाई के वकील हैं, ये इन्हीं लोगों का केस और मुकदमा लड़ रहे हैं। लेकिन फिलहाल पीटीआई के अंदर ऐसा सूरत हाल ये है कि सबको अपनी अपनी सियासत बचानी है, और जो जेल में मौजूद है उनको फिर उनका अल्लाह ही हाफिज है। फिलहाल तो यही नजर आ रहा है। प्रोग्राम में मजीद भी इश्यूज हैं, उनको डिस्कस करेंगे। जुल्फिकार राहत साहब इस राना साहब हमारे प्रोग्राम में मौजूद है। जुल्फिकार राहत साहब, आज जो गिले शिकवे हैं बड़े वैलिड हैं। हमने लास्ट प्रोग्राम में भी शाह महमूद कुरैशी की बात की थी कि इन लोगों का कोई वाली वारिस नहीं है, कोई पता करने वाला नहीं है कि ये लोग भी मौजूद हैं। ये सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर, इतने पाए के वकील हैं, ये अपने दिमाग लड़ाएं और इनके लिए कोई काम करें। देखिए फिजा, जब हम प्रिंट मीडिया में होते थे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तब नहीं था, तो हम कहा करते थे पढ़ता जा शर्माता जा, और आज मुझे कहने दीजिए कि सुनता जा शर्माता जा। शाह महमूद कुरैशी साहब ने जितनी दर्द के साथ और जितनी असलूब के साथ खूबसूरत अल्फाज में शर्म दिलाई है अपनी लीडरशिप को, मेरा ख्याल है कि इससे बड़ा कुछ सानिया हो नहीं सकता कि एक तरफ आप लोगों को पकार रहे हैं, आप रियासत के खिलाफ नारे लगा रहे हैं, अल जहाद के नारे लगा रहे हैं, और आप कारकुनों को कहते हैं आओ और झपट पड़ो रियासत के ऊपर। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि आओ डंडे लेके, आओ बम लेके और रियासत के ऊपर चढ़ाई कर दो। और तीसरी तरफ हालात ये हैं कि प्रैक्टिकली 9 मई के अंदर जो लोग जेलों के अंदर हैं, आपके पास इतना वक्त ही नहीं है कि आप जाके उनको मिल सके, उनकी अशिकशुई कर सके, उनके केसेस लड़ सके। आप तमाम के तमाम लोग अडियाला का तवाफ कर रहे हैं, क्योंकि अडियाला में लीडर बैठा हुआ है और वहां पे चमचगिरी करनी है और वहां पे जाके अपने नंबर टांगने हैं। यानी आप अंदाजा करें कि एजाज चौधरी साहब का क्या जुर्म है, मियां महमूद और रशीद साहब का क्या जुर्म है, तो फिर क्यों और शाह महमूद कुरैशी साहब का नहीं, वो जुर्म अपनी जगह जो वो भुगत रहे हैं। हाँ। मैं पार्टी के हवाले से कह रहा हूं कि आप उनको इग्नोर करके बैठे हुए, आप उनसे पूछते नहीं है। और शाह महमूद कुरैशी साहब जैसा सब्र करने वाला एक जीरक इंसान, वो तड़प उठा है, वो चीख उठा है, उसने कहा कि खुदा के लिए अगर आपके पास वक्त हो आ जाए और आप लखपत भी आ जाए। यास्मीन राशिद किस हालत के अंदर जेल के अंदर है, कैंसर की मरीजा है। यानी उन्होंने जितनी शर्म दिलाई है, इससे ज्यादा शर्म दिलाई नहीं जा सकती। यकीन करें कि लोग, आज मैंने इस पे अफसोस करते हुए लोग देखे। बिल्कुल ठीक है। दूसरी तरफ ये हजरात कह रहे हैं कि जी केपी हाउस के अंदर जो नारे लगे हैं रियासत के खिलाफ, अल जहाद, इसका एक तसलसल है 9 मई से लेके अब 24 नवंबर। 24 नवंबर के पीछे भी ये कहानी है कि फैज हमीद साहब का कोर्ट मार्शल मुकम्मल हो चुका है। हाँ। किसी वक्त फैसला आ सकता है, सजा सुनाई जा। और मेरी इतला के मुताबिक जेल के अंदर फैज हमीद साहब का इमरान खान साहब से कुछ चीजों पे कोऑर्डिनेशन और राब्ता भी करवाया गया, जिस पे उनको कहा गया कि इनको समझाया जाए। और फैज हमीद साहब भी या समझाना नहीं चाहते थे या
شاید وہ سمجھنا نہیں چاہتے تھے. ٹھیک ہے. وہ ہر طرف سے چیزیں جب مایوس ہو گئی تو پھر ان کا کوٹ مارشل آگے بڑھا, اور اب کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک ایسی سٹیج کے اوپر چلا گیا کہ کسی وقت بھی اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے, اور 24 نومبر کو اس کال کو اس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. دوسری طرف کے پی کے اندر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ سینئر عہدیداروں کو بتے کی کالیں آ رہی ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. اس پر ہم یعنی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کیا ہے, آپ کے گھر کی پارٹی کی صورتحال کیا ہے, اور جیل کے اندر جو لوگ ہیں ان کی صورتحال کیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ بشرا بی بی جو وہاں پہ اجلاس کی صدارت فرما رہی ہے جی, وہ باقاعدہ طور پہ پارٹی پہ قبضہ کرنے کے عزائم ہے. جمامہ خان صاحبہ الگ سے پارٹی کو لیڈ کرنے کی باتیں کر رہی ہیں, وہ بائی کا میسج دیتی ہیں. جمائمہ کہاں پہ؟ سوری, علیمہ خان صاحبہ. آپ کہاں؟ اچھا, علیمہ خان صاحبہ. اور جمائمہ خان وہاں پہ بیٹھ کے یعنی ڈائیورس کے باوجود اپنی پوری ٹیم کے ساتھ لابنگ کر رہی ہیں, اور وہاں پہ ملینز پاؤنڈ اور ڈالر لگا کے وہاں پہ یہ باور کروایا جا رہا ہے کہ امریکہ کے ذریعے بانی پی ٹی آئی کو باہر نکالا جا سکتا ہے. اب تینوں خواتین میدان میں ہیں. اب 2 ماہ کے ابھی دیکھیں نا گورنمنٹ کی سائیڈ کے اوپر تیاری کی کیا صورت ہے. 2 ماہ کے لیے 2 ماہ کے لیے مجھے صرف یہ سینٹنس کمپلیٹ 2 ماہ کے لیے وہاں پہ لگ گئی ہے دفعہ 144. اور جو آئی جی صاحب نے وہاں پہ وارننگ دی ہے, انہوں نے کہا کہ 40,000, یہ میری اطلاع ہے کہ 40,000 شیل 40,000 شیل انہوں نے منگوا لیے ہیں, کل پرسوں ڈیلیور ہو رہے ہیں. کل 50,000 ربڑ کی گولیاں, 2,000 پیلٹ گنز, یہ سارا کا سارا سامان اسلام آباد پولیس وہاں اکٹھا کر رہی ہے. ریاست کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ ریاست کھڑی ہے اور ریاست بھرپور طریقے سے جواب دے گی. اور اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پی ٹی آئی والے بھی کوئی ایسا حرکت نہ کرے, کیونکہ ابھی تو جو فرد جرم والی کوئی فرد جرم والی جو ٹائمنگ ہے نا, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. رانا صاحب, what's your take on it؟ ایک تو ٹائمنگ, دوسرا جو شاہ محمود قریشی نے گلہ کیا ہے, ان کا چہرہ بتا رہا تھا بڑے افسردہ ہیں وہ. پہلے تو میں ذوالفقار راحت کو ٹریبیوٹ دیتا ہوں کہ اس نے جیسا ایک سوال کے جواب میں 6 جواب دیے نا, یہ کریڈٹ چاہتا ہے اسے. میں ایک دفعہ الحمرہ میں شو دیکھ رہا تھا تو غلام علی صاحب غزل گا رہے تھے اور حامد علی خان صاحب ان کے بعد باری تھی. پرانی بات ہے. تو غلام علی صاحب نے ایک غزل گائی, پھر دوسری گائی, میں ان کے ساتھ بیٹھا تھا حامد علی خان. جب انہوں نے تیسری گائی نا تو حامد علی خان صاحب نے کہا کہ لگتا ہے دبا فوت ہو جاڑا ہے, وہ ہکلا کے بولتے. میں کہا کیوں, کہتے کہ چھٹ ہی نہیں رہا, وہ لگتا ساری غزلیں اج ہی گا لڑی ہے. میں بھی کہا کہ سارے جواب کٹھے دے دو تاکہ سمجھنا لوگوں ذرا آسانی ہو. اچھا, لیکن یہ نقصان ہوتا ہے پیپر پکڑ کے بولنے کا نا, یہ نقصان ہوتا ہے کہ بندہ پھر وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے کہ بھئی میں کیا بات کر کے کیا, ٹھیک ہے نا. تو وہ میں نے کہا ذرا میں اسے کہہ دوں کہ میں سمجھا شاید آج سارا پروگرام ادھر ہی مک جا رہا ہے. اچھا دیکھیں جی, اصل بات جو ہے سوال کا جواب دیکھیں, بات یہ ہے شاہ محمود قریشی ہو, وہ عمر سرفراز چیمہ ہو, یاسمین راشد ہوں, اعجاز چودھری ہوں, محمود الرشید ہوں, جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ بات ایک علیحدہ ہے کہ کوئی آیا کہ نہیں آیا, اور یہ بات علیحدہ ہے کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے کتنا برا ہو رہا ہے اور کس غلط انداز میں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا. آپ ایک ہی کیس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کو جو کینسر کے مریض ہیں اندر رکھ دیتے ہیں اور اسی میں خدیجہ شاہ کو باہر نکال دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح جو آپ آج وہاں پہ جیلوں میں ان کے ساتھ آپ فستائیت کریں, میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ 9 مئی کے اگر وہ ملزم ہے یا مجرم ہے تو دے دے سزا. ٹھیک ہے نا. آپ کا وزیر اطلاعات آ کے ٹی وی پہ اتنی معصوم انداز میں کہتا ہے جی انہیں سزا دے دیں. کس کو کہہ رہا ہے وہ؟ ویڈیو جو چلا رہی ہیں, چلا کے پرانی دکھا رہے ہیں, وہ کس کو دکھا رہے ہیں؟ عدالت کو دکھا رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کو دکھا رہے ہیں؟ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے, عدالت کو. تو شکوہ کس سے کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی 9 مئی ہوا تھا اور آپ نے کچھ نہیں کیا؟ کس سے شکوہ کر رہے تھے وہ؟ ٹھیک ہے نا. اچھا, پھر آج شاہ محمود قریشی کی طرف. میں بالکل شاہ محمود قریشی کی سٹرگل کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت عظیم جدوجہد کی, لیکن ان کے بیٹے کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کچھ کمپرومائز کر کے اور جو ہے وہ یہ چیزوں کو مینیور کیا ہے. یہ آنے والے دنوں میں زین قریشی کے خلاف تو باقاعدہ پی ٹی آئی کے اندر تحقیقات ہوئی ہیں ان کے بیٹے کے خلاف. ٹھیک ہے نا, کہ انہوں نے جو یہ 26ویں ترمیم کے اندر جو کچھ بھی انہوں نے کیا, تو میں بہرحال اس چیز کو اس سے نہیں ملا رہا. مہر بانو تو بولتی ہیں, ان کی بیٹی. میں یہ کہنے لگا تھا کہ آج مہر بانو کا میں دیکھ رہا تھا ٹویٹ, جس میں وہ کھل کے کہنی تھی کہ ہم 24 کے لیے نکلیں گے. شاہ محمود قریشی ہوں یا محمود رشید ہوں یا کوئی بھی ہوں, پی ٹی ان کا گلہ پی ٹی آئی کی اس قیادت سے ہے. ٹھیک ہے نا. وہ قیادت جس سے عمران خان بھی مطمئن نہیں ہے.
इसी वजह से अभी जैसे जुल्फकार राहत ने कहा कि भाई उनकी अहलिया जो हैं वो आगे आई हैं, बिकॉज इसका मतलब ये कि इस क़यादत से ना तो उन्हें उम्मीद है, ना ये क़यादत उनकी तवक्कुआत पे पूरी उतरी है। और मैं आपको याद होगा, हम अपने प्रोग्राम में मैं बारहा कह चुका हूं कि मेरा दावा है कि इस क़यादत की अक्सरियत जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से मिली हुई है, दोनों तक खेलती है। किसकी? अली अमीन की बात कर रहे? नहीं, मैं एक जनरल बात कर रहा हूं, बहुत सारे लोगों की। अच्छा। खाली अली अमीन बैरिस्टर गौहर है क़यादत के लिए, बहुत से लोग, बहुत सारे लोग हैं। हाँ। ठीक है, मैं अभी नाम इसलिए नहीं लेना चाह रहा कि मैं क्यों लूं, लेकिन ये बात साहब, आज भी बुशरा बीबी ने जो इजलास बुलाया उसमें 10 लोग गैर हाजिर थे। आपको लगता है कि वो लोग जो कि इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, वो उनकी बेगम की जो उनके अथॉरिटेटिव एक पोजीशन आ गई है और वो आके बातें कर रही हैं, उनको मानेंगे, उस पर लब्बाइक कहेंगे? अच्छा, उसमें जो 10 लोग गैर हाजिर हैं ना, उन सब के बयानात भी सामने आ गए हैं। आपने भी पढ़े होंगे, जिसमें उन्होंने एक जेन्युइन एक्सक्यूज दिया। कुछ ने कहा कि हम पहुंच नहीं सकते थे लेकिन हम 24 के लिए निकलेंगे। कुछ ने कहा कि हमें अपनी क़यादत पे एतमाद है, हम 24 के लिए निकलेंगे। तो किसी ने अदम एतमाद नहीं किया, ठीक है ना। और दूसरी बात यह कि ये तो फिर क्वेश्चन मार्क है इस मौजूदा क़यादत पे, जो इतनी नाअहल है कि किसी और को सामने आना पड़ा। वैक्यूम, आपने मैट्रिक विद साइंस किया होगा, उसमें न्यूटन का कानून है कि जब वो जगह हवा गर्म ऊपर जाए तो उसकी जगह ताजा हवा आ जाती है। तो आप अगर वैक्यूम देंगे तो फिर ऐसा होगा। आपकी ये मौजूदा क़यादत ने अपने आप को प्रूव नहीं किया, तो अब लोग आगे सामने आ रहे हैं। ठीक है, मैं तो ये जाती तौर पे समझता हूं कि वो अलीमा आपा हो, तुमने यार जमायमा ही कह दिया अलीमा आपा को। जमायमा अपने माज पे, अच्छा, तुम्हारे कहीं लगा हुआ दिमाग में कहीं जमायमा अपने माज पे। अच्छा, लेकिन अलीमा आपा हो या बुशरा हो, ये तो पीटीआई की मौजूदा क़यादत को जवाब देना चाहिए कि वो क्यों आगे आई। आप क्यों नहीं डिलीवर कर सके? आप क्यों नहीं इमरान खान की जो कही हुई बातें थी उनके ऊपर एज इट इज, आज क्यों इमरान खान को अपनी बात मनवाने के लिए अपनी बहन और अहलिया का सहारा लेना पड़ रहा है? ठीक है। और तो दूसरी बात यह, आई एम सॉरी जुल्फकार, तो अब बात चूंकि मैं ये जो रियासत पे हमला, अब माशाल्लाह तालीम याफ्ता रियासत कहते किसे? रियासत क्या किसी एक चीज का नाम है? मुख्तलिफ पिलर्स हैं, मुख्तलिफ सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी। ठीक है ना। रियासत कौन बनाता है? अवाम। अवाम इदारे बनाती है और इदारों के ऊपर एक रियासत की इमारत खड़ी करती है। ठीक है ना। तो जो इदारे हैं उनका अवाम के साथ जेल होना बहुत जरूरी है। अब मुझे दो जवाब दें। क्या अदलिया रियासत का पिलर है? क्या अदलिया ने अवाम की तवक्कुआत के मुताबिक काम किया? इलेक्शन कमीशन रियासत का पिलर है, तो क्या इलेक्शन कमीशन ने अवाम की तवक्कुआत के मुताबिक काम किया? जब इदारे अवाम की तवक्कुआत के खिलाफ चले जाएं, तो फिर आप ये मत कहें कि जी अवाम ये क्या कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। पहले आप ये बताएं कि क्या अवाम ने जिस चीज के लिए आपको बनाया था आपने वो डिलीवर किया? बिल्कुल ठीक। वो सुप्रीम कोर्ट हो, वो इलेक्शन कमीशन हो, इवन ऐवान सदर हो। अगर पार्लियामेंट के अंदर कोई बंदा खड़ा होकर कहे कि सदर साहब मुलविस हैं लोगों के जमीर खरीदने में, तो पिलर कहां चला गया जो इतना अहम पिलर है रियासत का? मैं ये समझता हूं कि हमें रियासत को कंफ्यूज नहीं करना चाहिए। अवाम को ये तासुर देना कि अगर कोई जमहूरी हक के लिए खड़ा हो तो उसे हम फटाफट गद्दार करार दे दें, बिल्कुल बेहतर इसके कि हमें बेहतर है कि हम उसके सियासी हकूक को समझें। बिल्कुल ठीक है, लेकिन बात फिर वही बात कि शाह महमूद कुरैशी के गिले शिकवों वाली बात आप मैं एग्री 100% एग्री विद शाह महमूद कुरैशी। जो तैयारी कर रहे हैं एहतजाज की 24 नवंबर के लिए और बड़ी बरहमी का इजहार भी कर रही हैं, पंजाब गवर्नमेंट भी तैयार है और फेडरल गवर्नमेंट भी तैयार है। वजीर इत्तला जो अज़मा बुखारी हैं उन्होंने गुफ्तगू की है और उन्होंने खरी सुना दी है, और आईजी साहब ने जो तैयारियां की हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने भी कहा बहुत कुछ मंगवा ली है। जरा पहले वो सुने अज़मा बुखारी क्या कह रही है। अच्छा जी, ये तो थी अज़मा बुखारी साहिबा और उन्होंने बड़े ताक के वार किए हैं। वो अब औरतों की लड़ाई तो खैर होगी तो ऐसी राहत साहब, अज़मा बुखारी की बात तो ये तोशा खाना पे ये खीरों की अंगूठी और कैरेट ये खुद पटिशनर क्यों नहीं बनती? क्यों नहीं पंजाब हुकूमत पटिशनर बनती कि भाई हमें इस केस का फैसला सुनना है? देखिए वो केस बहुत सारे ऑलरेडी कोर्ट्स के अंदर है, बहुत सारे केसों के बारे में कहा जा रहा है ठीक है, बहुत सारे केसों के बारे में कहा जा रहा है गलत है। अच्छा, दोनों पार्टीज का अपना अपना मौकफ है। जो इन पे तोशाखाना का केस है उस पे बड़ी डिटेल बात हो सकती है, लेकिन आज चूंकि बात हम कर रहे हैं कि बुशरा बीबी का जो रोल है इस एजुटेशन के हवाले से, देखिए उन्होंने इजलास किया, इजलास के अंदर उन्होंने एक टारगेट दिया कि MNA साहब 10,000 बंदा लेके आए और MP साहब 5,000 बंदा लेके आए, और जो
یہاں تک کہا کہ جو لوگ پہلے گرفتار ہو جائیں گے تو ہم ان کو بھی پارٹی سے نکال دیں گے. یعنی اندازہ کریں, وہ کہتے ہیں کہ شوقیہ گرفتار ہو رہے ہیں لوگ, اپنی مرضی سے گرفتار ہو, ہر کسی پہ شک ہے. اور یہ خبر ویسے آپ نے بریک کی تھی کہ 50,000 روپے دے کے کہہ رہے ہمارے گھر میں ایسے ہیں, ایسے کچھ لوگ ہیں. ویسے انہوں نے پہلے وارننگ دے دی ہے کہ اگر کوئی مرضی نہ گرفتار ہوا ہے نا, پہلے ہی پاؤڈر شوڈر لگا کے کاٹن شاٹن پہن کے اسے فون کرنا, یار مینوں لے جاؤ. تو انہوں نے کہا جی وہ پارٹی سے فارغ, اور جو بندے یہ لے کے نہیں آئے گا وہ بھی فارغ. وہاں پہ کسی معصوم سے ایک ممبر, ہمارے جیسا کوئی معصوم سا ممبر تھا, اس نے وہاں پہ کہا, اس نے کہا کہ بی بی دیپال پر جو آپ کا علاقہ ہے وہاں سے کوئی 2,000 بندہ ادھر سے بھی آپ منگوا لیں, اور باقی ہم لوگ بھی لے آئیں گے 10,000. تو 10,000 بندہ نکالنا کرنا, اور کوئی پہلی دفعہ تھوڑا نکلنا ہے, یہ تو نکل کے بیچارے لوگ تھک گئے ہیں. اور مقصد یہ ہے کہ اس کا آؤٹ کم کیا ہے, اس کا ٹارگٹ کیا ہے, اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, اس کا جواب وہ نہیں دے سکی. بالکل ٹھیک. یہ اندر سے باتیں اب باہر آنا شروع ہو گئی ہیں. وہاں پہ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں پارٹی کو غلط طریقے سے چلایا جا رہا ہے اور پارٹی کو میں چلاؤں گی. وہ پردے کے پیچھے سے خیر انہوں نے خطاب کیا جو بھی کیا. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پہ کے پی کے اندر جو علی مین گنڈا پور صاحب ہے اور ان کے بھائی ہیں, اور بشرا بی بی کی جو ٹیم ہے, مشال یوسف زئی صاحبہ ان کی رائٹ ہینڈ ہے وہاں پہ, تو وہاں پہ 2 گروپ بن گئے. اور وہاں پہ جو ٹھیکے ہیں سڑکوں کے, اس سے لے کے ہر چیز پہ اب لڑائی شروع ہو گئی کے پی کے اندر. بالکل ٹھیک. اور یہ آنے والے دنوں میں یہ لڑائی بالکل باہر آ جائے گی. وہاں پہ بندر بانٹ کیا ہو رہی ہے, کس طرح ہو رہی ہے. پہلے تو فراگوگی ہوتی تھی نا, وہ حساب باقاعدگی کے ساتھ لکھ پڑھ کے پہنچاتی تھی. اب اس کا رول کوئی اور وہاں پہ خواتین و حضرات ادا کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک. تو وہاں پہ باقاعدہ طور پہ یہ افسوس کی بات ہے کہ شہباز شریف کے ناک کے نیچے ایک صوبہ جس میں وہ بلاخر اس کے وہاں پہ طور بھی وزیر بہت اعظم کچھ ہو رہا ہے, وہاں پہ طور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. لیکن سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ اب صوبے کا چیف منسٹر نعرے لگواتا رہا ہے, وہ ریاست کے اوپر حملہ کرنے آ رہا ہے, وہ اسلام آباد وفاق کے اوپر حملہ کرنے آ رہا ہے. اس کے بعد وفاق کہاں کھڑا ہوگا, ریاست کہاں کھڑی ہوگی, اس پہ ری ایکشن کیا آئے گا, کیا کوئی نیا 9 مئی تو نہیں ہونے جا رہا. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو پی ٹی آئی کے لوگوں کو بہرحال راج صاحب, میں چاہا یہ نعرے بازی اچھا عمل تو نہیں ہے, 9 مئی سے سیکھا نہیں انہوں نے کچھ. یہ کیسے ہم طے کر رہے ہیں کہ ریاست کے خلاف ہے, یہ تو ظالم حکمرانوں کے خلاف ہے. ان حکمرانوں کے خلاف ہے جو فارم 47 پہ بیٹھے ہوئے. یہ تو ان لوگوں کے خلاف ہے جنہوں نے عوامی حقوق کو غصب کیا ہے. یہ نعرے تو ان لوگوں کے خلاف ہیں جو انسانی حقوق کے خلاف کھڑے ہوئے. یہ تو نعرے ان لوگوں کے خلاف ہے جو جمہوری حقوق کے خلاف کھڑے ہوئے. ریاست کے خلاف کیسے ہو گئے؟ یہ تو شہباز شریف کے خلاف ہے, ان کی کابینہ کے خلاف ہے. ہم پلے سے بدو بدی کوئی چیز کسی پہ ڈال دیں تو علیحدہ چیز ہے, کیونکہ ہمارے پاس سب سے سیفسٹ وے یہ ہے کہ ہم دو لوگوں کو لڑا کے ہم خود سیف ہو کے بیٹھ جائیں, ٹھیک ہے نا, ہماری جان بچ جائے. اچھا, عظما بخاری, میں بڑی عزت کرتا ہوں, بڑی محنتی کارکن ہے عظما بخاری, اور میرا ان کے ساتھ ایک رشتہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے دور کا ہے, جب وہ پیپلز پارٹی میں تھی اور میں بھی ان کے ساتھ بہت ساری جگہوں پہ کچھ کنٹریبیوٹ کرتا تھا. ان کی 2-3 چیزیں چاہ رہا تھا میں کہ اس پہ ذرا ضرور بات کروں. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو دل گردے کا کام ہے سیاست جو ہے, تو وہ خاتون جو ہیں کیا کہتے ہیں بشرا بی بی, وہ تو جیل کاٹ کے آ رہی ہیں, وہ پھولوں کے سیج پہ نہیں بیٹھی ہوئی, وہ تو جیل کاٹ کے آ رہی ہے, مقدمات کا سامنا کر رہی ہیں. تو دل گردہ ہے تو کر رہی ہیں نا, اور ابھی تک نہیں اپنے موقف سے ہٹی. دوسری بات یہ کہ اللہ جنت نصیب کرے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. کلثوم نواز صاحبہ کے نا, اللہ تعالیٰ, انہوں نے اپنے شوہر کے لیے, کیا وہ باہر نہیں نکلی تھی؟ کیا انہوں نے باہر نکل کے اپنے شوہر کا, جب یہ سارے نون لیگے بھاگے تھے, یہ ساری قیادت جو تھی بھاگ گئی تھی, کوئی جدہ چلا گیا تھا, کوئی کہیں چلا گیا تھا, بڑے کوئی کامہ پہ کام کر رہا تھا, تو وہ نکلی تھی باہر. انہوں نے باہر نکل کے اپنے شوہر کی جو جمہوری جدوجہد کو آگے نکالا تھا. ابھی بھی ان کی بیٹی ہے, ٹھیک ہے نا. اور پھر یہ بات یہ کہنا کہ جی وہ پیسے لیتی ہیں, ہیرے کی انگوٹھی لیتی ہیں, کھودا پہاڑ نکلا انناس, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے اپنے انناس کا جواب دے دو, چلو ہیرا کو جچتا ہے یار, کوئی بندہ ہیرا لیتا ہے تو انناس کھا لے یار. یہ لیول آ گیا آپ کا کہ آپ نے ادھر سے تو انناس کھا لیا, خراب ہو جانا تھا. مینو دے دیں, کسی غریب نو دے دیں. ہم نے تو ساری زندگی انناس نہیں دیکھا, پہاڑ کھودا تو چوہا نکلا تھا. چوہا تو نکل آیا تھا, لیکن انگوٹھیوں کو اتنا گول مول نہ. میں کہہ رہا ہوں نا, آپ انگوٹھیوں کی قیمت کسی لوہار سے لگوائیں گے اور پھر آپ کیس بنائیں گے تو میں کہتا نہیں, ٹھیک ہے کہ نہیں. آپ اپنی مرضی سے کسی کو پکڑ کے کہیں جی تو یہ قیمت لاتے غلط ہے. میں کہتا ہوں خدا کی قسم,
اگر وہ عمران خان نے توشہ خانہ سے غیر قانونی انداز میں کچھ لیے، خدا کی قسم آپ اس کو سزا دیں، اس کی بیگم کو سزا دیں، اور آپ اپنا بھی حساب دینا. آپ تو پہلے گاڑیاں چھین چکے، آپ نے کوئی ایک گھڑی لی ہے؟ آپ نے 50 گھڑیاں وہ عباسی صاحب نے لی ہے، جو اب کہا جا رہا ہے اب کمنگ وزیر اعظم ہوں گے قومی حکومت کے، ٹھیک ہے. نواز شریف صاحب نے لی ہے، ٹھیک ہے. زرداری صاحب نے لی ہے. آپ نے تو مرسیڈیزیں لی ہیں جو آپ ایلیجیبل ہی نہیں تھے. بم پروف، ٹھیک ہے نا. ساڑھے تو پٹاخہ چل جاتے، میری گڈی تو ٹائر پھٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے. آپ بم پروف گاڑیاں لے کے پھر رہے تھے، ٹھیک ہے. آپ کریں حساب، سب کا کریں. میں یہ کہتا ہوں سب کا حساب کریں، سب کو پائے لگائے نا. ایک بندے دے اتنے تسی کری جاندے اے انگوٹھی نہیں لئی. یہ بات تو صحیح ہے. تم سب کا حساب ہونا بہت اچھی طرح جانتے ہو. ایک بات کا جواب دو، اس بات پہ ایگری کر. ایک بات کا جواب دو. فرا گوگی بہت اس نے جی ٹرانسفر پوسٹنگ کے پیسے لیے، ٹھیک ہے. جن کی پوسٹنگ ٹرانسفر ہوئی تھی وہ تو یہیں پہ افسر ہے نا. پکڑے نا انہیں، کیوں نہیں پکڑتے آپ؟ بیوروکریسی کی اس سے جنہوں نے پیسے دے کے ٹرانسفر پوسٹنگ کرائی آپ کے علم میں، تو پکڑو انہیں، کیوں نہیں پکڑتے؟ آج یہ فرعون بنے ہوئے ہیں. آج جو حالت بیوروکریسی کی ہے، ابھی تم بریک میں مجھے کہہ رہے تھے کہ یار پاکستان پنجاب کی بیوروکریسی اس ٹائم جو ہو گئی ہے، کیا کہہ رہے تھے؟ بھائی بربادی ہو گئی. آپ ایل ڈی اے کی طرف چلے جائیں تو ہی پتہ چل جائے گا آپ کو. چھوٹے سے کام کے لیے پھر اس کے بعد جو سیٹ پر بیٹھا ہے نا، اس نے اپنی افسری ضرور دکھانی ہے. پھر چاہے وہ نادرا کی سیٹ پر بیٹھا ہو، چاہے وہ کسی ایل ڈی اے کی سیٹ پر بیٹھا ہو، یا پھر وہ کسی پولیس کی سیٹ پر بیٹھا ہو، سیٹ پر بیٹھے والے نے افسری ضرور دکھانی ہے. مجھے بریک پر جانا ہے. اور اس کے بعد کیا نون لیگ کا برا ٹائم لندن میں شروع ہو رہا ہے، دیوالیاں ہو رہے ہیں، حسن اور حسین نواز وہاں پر. بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. میڈیا پر، سوشل میڈیا پر یہ خبریں گردش کر رہی تھی، اس کے میمز بن رہے تھے کہ حسن نواز اور حسین نواز کا دیوالیہ ہو گیا ہے اور اب شاید پاکستان سے مزید رقم جو ہے ان کو وہاں ضرورت پڑے گی مریم نواز کو اپنے بھائیوں کو دینے کے لیے. عجیب و غریب قسم کے میمز بن رہے تھے. بٹ دا ریالٹی جو سٹوری ہے کہ ان کے نام پر 7 کمپنیز رجسٹرڈ ہیں جس کے وہ ڈائریکٹر ہیں. 2 آلریڈی تحلیل ہو گئی تھی. مئی 2024 میں ایک کا جو ہے وہ فیصلہ آیا تھا جس کو دیوالیہ قرار دے دیا گیا تھا، اور اب باقی کمپنیز کے وہ ابھی بھی ڈائریکٹر موجود ہیں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ وہ بالکل سڑکوں پر آ گئے ہیں اور وہاں پر ان کے لیے کھانے کو کچھ نہیں ہے، جس طریقے سے ایک امیج پورٹری کیا جا رہا تھا. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے وہاں پر ایک سسٹم ہے، وہاں پر ایک میکنزم ہے. یہاں پر کوئی چکر نہیں ہے. جس نے آپ کو دیوالیہ کرنا ہے اس کو تھوڑے سے اور پیسے دے، آپ کا کیس، آپ کی فائل، آپ کا فیصلہ اتنا نیچے چلا جائے گا کہ آپ خود بھی حیران ہوگے کہ پیسے دے کر یہاں پر کیا کیا کام نہیں ہو سکتے. راحت صاحب، یہ ذرا ہمارے ناظرین کو بھی ایجوکیٹ کریں، کیا واقعی دیوالیہ ہو گیا ہے نون لیگ؟ کیا دولت، سب شہرت، سب کچھ ختم ہو گیا؟ شہرت تو نہیں خیر، دولت ختم ہو گئی ہے ان کے پاس. میرا خیال ہے کہ اس خبر سے تو خیر دولت شریف برادران کے پاس ختم نہیں ہوتی، اور معاشی طور پہ دیوالیہ ہونا اور اخلاقی طور پہ دیوالیہ ہونا، یہ دونوں چیزوں کی بڑی واہ یار، میں تم کہہ دونوں تو سے دیوالیہ ہو گیا. نہیں میں نے نہیں کہا. میں نے کہا معاشی طور پہ دیوالیہ ہونا ٹھیک ہے، اخلاقی طور پہ نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ خبر فضا جہاں سے آئی ہے یہ کسی جرنلسٹ نے نہیں نکالی. یہ خبر وہاں پہ جرنلسٹ بہت سارے ایون فیلڈ کے باہر ہوتے ہیں، سارے اپنے اپنے مائک پکڑ کے کھڑے ہوتے ہیں، اور مجھے اچھا لگتا کہ اگر وہاں سے کوئی محنت کر کے یہ خبر نکالتا اور اس طرح کی کوئی خبر ڈسکس ہوتی. یہ خبر کسی سیویلین نے، کسی عام شخص نے یہ پروو کر کے یہ شیئر کیا، اور اس کے بعد سارے میڈیا نے اس کو فالو کیا. اسی لیے ہم کہتے ہیں نا کہ سوشل میڈیا کی یہ طاقت ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک ایشو آتا ہے اور مین سٹریم میڈیا بعض کا تو اس کو فالو کر رہا ہوتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ شریف برادران نے یہ جو بینک کرپسی ہوئی ہے فائل کی وہاں پہ، یہ کوئی ایسا نہیں کہ ان کی مرضی کے خلاف ہی وہاں پہ ہو گئی ہے. ظاہر اس کو فائل وہاں پہ کرنا پڑتا ہے اور آپ کو اپنا اسٹیٹسٹک کے ساتھ ساری ڈیٹیلز دینا پڑتی ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جو انہوں نے وہاں پہ ٹیکس نہیں دیا، وہاں پہ ڈیفالٹ ہو گئے تھے، وہاں پہ بہت ساری چیزیں اخلاقی طور پہ، پتہ نہیں معاشی طور پہ ان کے اوپر آ گئی اور فلانا ہو گیا. لمبی چوڑی ڈیٹیل پورا سوشل میڈیا اس پہ ڈسکس ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. اگر کوئی شخص دیوالیہ ہوتا ہے، کمپنی دیوالیہ ہوتی ہے، تو وہ سٹل اپنا نہیں، اپنا پیسہ دوسرا کوئی اور کمپنی رجسٹر کروا کے خود فرنٹ پر نہیں آتے. اچھا، اس کی جگہ نواز شریف صاحب کی جگہ کوئی اور شخص ہوتا، وہاں پہ کئی بزنس مین یہ ہوتے رہتے، یہ ایک روٹین میٹر، ایگزیکٹلی، تو شاید اتنا یہ ڈسکس نہ ہوتا. لیکن چونکہ میاں نواز شریف ہے
اور 3rd ٹائم پرائم منسٹر بنے پاکستان کے, 4تھی دفعہ وہ بننا چاہتے تھے. ان کی فیملی ہے تو وہ بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے. شکر ہے کسی پی ٹی آئی والے نے کریڈٹ نہیں لے لیا. اچھا, بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے, اور لوگ اس کو یہ اینگل دے رہے ہیں سارے پی ٹی آئی کے دوست کہ جو شخص پاکستان کے قرضے معاف کروانا چاہ رہا تھا اور پاکستان کو بچانا چاہ رہا تھا اور پاکستان کو آگے بڑھانا چاہ رہا تھا, وہ خود اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکا, وہ دیوالیہ, اس کی کمپنی دیوالیہ ہو گئی. میری اطلاع یہ ہے کہ میاں صاحب نے فیصلہ کر لیا تھا بہت پہلے ہی کہ وہ بہت سارے ایسٹس چائنا شاید شفٹ کر رہے ہیں, اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ لنڈن کے اندر جو کچھ آپ دیکھتی ہیں دینگا مشتی روز ایون فیلڈ کے باہر, تو ایک ایسا ملک جو پرامن بھی ہو اور جہاں پہ اس چیز کی اجازت بھی نہ ہو. میاں صاحب پچھلے دنوں گئے تھے چائنا میں, بڑا شور مچا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے چائنا کا ایک ایسا ایریا وزٹ کیا جہاں پہ بڑے بڑے فارم ہاؤسز ہیں, جہاں پہ بڑے پیسفل طریقے سے بزنس بھی ہو سکتا ہے اور رہا بھی جا سکتا ہے. میری اطلاع یہ ہے کہ وہاں پہ انہوں نے کچھ رہائش وغیرہ اپنی فائنل کر لی تھی, اور یہ میجر جو سرمایہ ہے اب وہاں پہ شفٹ ہوگا. ویسے تو خیر دنیا کے بہت سارے ممالک کے اندر ان کے بزنس ہیں. ابھی مجھے کسی صاحب نے کہا کہ جنیوا کے اندر, ہم تو صرف علاج کو ڈسکس کر رہے تھے نا, جنیوا کے اندر ساری فیملی کے بہت بڑے ایسٹ, یعنی فارم ہاؤسز ہیں, بڑے بڑے زمینیں ہیں, اور اسی طرح کوئی ملک, آپ ٹرکی کی بات کر لیں, کینیڈا کی بات کر لیں, یو ایس اے کی بات کر لیں, تو صرف یہ نہیں ہے کہ یو کے اندر چونکہ ان پہ پتہ نہیں کوئی قہر ٹوٹ پڑا ہے اور وہاں پہ وہ ڈیفالٹ کر گئے ہیں اور وہاں سے اب بھاگیں گے تو کہاں جائیں گے, وہ پاکستان اللہ دے فضل نہ پھر بھی نہیں ہوں گے, چاند کی کتنے ہو رہی. تو لہٰذا رانا صاحب آپ اس خوش فہمی سے نکل جائیں کہ وہ یہاں پہ آ کے سارا شاپروں کے اندر ڈالیں گے ڈالر اور یہاں پہ آ کے جاتی عمرہ میں بیٹھ جائیں گے, وہ پوری دنیا میں کہیں بھی جا سکتے. اللہ کرے ویسے ایسا ہو کہ ڈالر لے کر وہ پاکستان میں آئے. چلو اور کچھ نہیں, ہمارے ریزرو بینک میں کچھ ڈالرز تو آئیں گے نا, فائدہ ہوگا, لیکن اللہ کے چاہنے سے کیا, بندہ چاہے تو ہی کچھ ہو سکتا ہے. اتنا بندہ رو رہا تھا تو کسی نے پوچھا کیا ہوا, کہتا ہے ڈاکو میرے پیسے لے کے بھاگ گئے. اچھا, تو بندے نے کہا چل یار تیری عزت بچ گئی, کہتا عزت بیچ گئی تو پیسے کمائے سن. ٹھیک ہے نا, تو آپ ایسی عزت ایسے پیسوں کا کیا کریں گے؟ پوری دنیا آپ کے لیے تنگ ہوتی جا رہی ہے. آپ کسی جگہ چلے جائیں, لوگ آپ کا پیچھا کرتے ہیں. اس شخص کا جو 3 دفعہ کا وزیر اعظم رہا ہے, جس کا چھوٹا بھائی پاکستان کا وزیر اعظم ہے, جس کی بیٹی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے, جن کا پورے پاکستان پہ اس وقت حکمرانی ہے, وہ کہیں ریسٹورنٹ میں, کسی ٹرین میں, کسی جہاز میں, کسی بازار میں نہیں نکل سکتے. آپ کو نہیں سمجھ آ رہی اللہ کی پکڑ کسے کہتے ہیں؟ اللہ کی پکڑ یہ وہ بددعائیں ہیں جن لوگوں کے حقوق چھین کے آپ نے پیسے کمائے نا. معاشی دہشت گردی جو ہے نا وہ اتنی خوفناک ہوتی ہے, اس کے شکار لوگ خاموشی سے مر جاتے ہیں. جن لوگوں کے گھروں میں بھوک آ گئی آپ لوگوں کی غلط پالیسیوں سے, آپ کے بچے امیر ہوتے گئے. ٹھیک ہے, میں کسی کے اس کے نہیں ہوں کہ اللہ سب کو دے. حسن حسین امیر ہوتے گئے. یہاں پہ آپ نے 12 سال کے شیان اور مبین کو کل ہتھکڑیاں لگا کے عدالت میں پیش کیا تھا, جمہوری ان کی جدوجہد کے نام پہ. آپ کا کیا خیال ہے, جب غریب کا دل دکھے گا تو بدعا نہیں دے گا وہ؟ کیا اس کی بدعا کا اثر نہیں ہوتا؟ کیا وہ فلک کے اوپر جا کے نہیں ٹکراتی اللہ آسمان پہ؟ کیا اللہ ان کی بدعائیں نہیں سنتا؟ یہ بدعائیں ہیں, یہ بدعائیں ہیں, یہ بدعائیں ہیں جو آپ کا پیچھا کر رہی ہیں. روز آپ کے خلاف کوئی نہ کوئی بری خبر آتی ہے. ٹھیک ہے نا, کوئی بیمار پڑ گیا ہے, کسی کے کچھ ہو گیا ہے, اللہ شہباز شریف صاحب کو لمبی صحت مند زندگی دے, وہ بھی بیمار پڑ گئے. ٹھیک ہے نا, اللہ انہیں صحت دے. آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی یار آپ کر کیا رہے ہیں. اور یہ جو اس نے کہا نا میرے بھائی ذوالفقار آپ نے کہ چین چلے جائیں گے, برطانیہ میں نا اتنے کوئی سوشل میڈیا نہیں, سن لیتا میڈم, برطانیہ میں بندہ دیوالیہ ہوتا ہے نا, چینی ٹانگے دن دینے کی مطلب. ٹھیک ہے نا, ذرا سمجھ کے, چین میں آپ بزنس ہے, آپ برطانیہ میں کر سکتے ہیں. وہاں جا کے کوئی کرپشن کرنی ہے یا حکومت, تو ایک آدھے بند ہو گئی دیوالیہ. ایک ہی انہوں نے خیرات ونڈتی سی, اور والوں کڑیوں ونڈی تھی شاید لے جاتے ٹھوٹیاں کھیردیاں پڑھ کے لوگوں کو ونڈیاں سن تے دیوالی زیادہ ہو گیا, اتنے ریزرو نہیں تھے. جا کے پتہ نہیں کی ہو جائے گا. اور تو آخری بات سن لے فضا یار, اس 24 کروڑ لوگوں کا کیا قصور ہے یار؟ ان کے پیسے کبھی تم انڈیا لے جاتے ہو, کبھی وینزویلا لے جاتے ہو, کبھی برطانیہ لے جاتے ہو, کبھی جینیوا لے جاتے ہو, ادھر کیوں نہیں لے کے آتے؟ تم کیسے مسیحا ہو یار؟ لوگ مر رہے ہیں,
पैसे तुम लेकर चीन में लगा दो, फर्क यहां लगा क्यों नहीं लगा रहे यार? तुम तो कहते हो तुम हमारे बेताज बादशाह हो, और तुम तो कहते हो कि तुम गरीबों के बेताज बादशाह हो, और तुम तो कहते हो कि तुम्हारे पास कौम का मसाइल का हल है, और तुम तो कहते हो कि तुम्हें रात को नींद नहीं आती अगर 1 यूनिट महंगा का हो जाए। तो पैसे इधर चीन ला लो, जेनेवा ला लो, फला ला लो, इधर क्यों नहीं लगाते पाकिस्तान में? लगाओ, पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाओ। वैसे हसंदी कंपनी जी में दिवाली है, खुदा दा वास्ता बाहर ही ला लो पैसे। ये लो, अब सारी बात खत्म हो गई। हमने कहा देखिए जी, जब मेरा कायद आया था, छोटा कायद, उस वक्त पाकिस्तान दिवालिया होने वाला था, और वो आज भी आपका कायद, आप इसको अलग ऐलान कह रहे हैं, देख लें। अब आप ये बात कोड होनी है। देखिए, चीफ एग्जीक्यूटिव है पाकिस्तान का, जी बिल्कुल ठीक है। कायद है भाई। ये राणा साहब माने या ना माने, राणा साहब का भी कायद एक तरह से वो नहीं चीफ एग्जीक्यूटिव हाँ जी ऑफ द पाकिस्तान। तो देखें, उस वक्त पाकिस्तान दिवालियापन के बिल्कुल ही करीब था। मेहनत तो उन्होंने की, हालात तो बेहतर हो रहे हैं, लेकिन राणा साहब जो पॉइंट उठा रहे हैं, यहाँ पे कोई लेजिस्लेशन हो सकती है, कोई कानून साजी कर लें कि ग्वादर में कोई इलाका ऐसा रख लें कि वहां पे ये ऑफशोर कंपनीज बना सकता है, कोई पैसे रख सकता है, उससे पूछा नहीं जाएगा। तो ये कालाधन जो बाहर पड़ा हुआ है हमारे ब्यूरोक्रेट्स का, हमारे नीले पीले किस्म के जो लोग हैं ब्यूरोक्रेट्स, ये सारे लोग वहां से अगर ले आए, बड़े बिजनेसमैन ले आए, सियासतदान ले आए, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, साफ ही ले आए यार, इधर लाके उनको 1% स्टेट ना छेड़े। लेकिन पाकिस्तान में पड़ा होगा, पाकिस्तान वैसे ही अमीर हो जाएगा। मैं वही बात कर रही हूँ, मतलब यहाँ इनकी गवर्नमेंट गई, नहीं मांगना अगली पड़ेगा। गवर्नमेंट आई, अगली गवर्नमेंट ने सारा कुछ सीज कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं, पूरी दुनिया आप देखें ना, सॉवरेन गारंटीज आपने दी थी, ये बात, और आप उसकी गारंटी करें, यस, मुल्क उसकी गारंटी करे, फौज करे, अदारे करे, रियासत करे, अदलिया को बिठा ले, बीच में लिख लें कि भाई ये पैसा सारे लोग ला रहे हैं, बाहर भी तो रिस्की है। हाँ, आपको अंदाजा है कि सदाम के पैसे किधर किधर पड़े हुए थे, अवाम से लूट के पैसे वहां वेस्ट में पड़े हुए थे, आज उसकी बचियां कहां पे हैं? रिफ्यूजी कैंपों में लाइनों में खड़े होके पानी पी रही है, खाने ले रही हैं। सदाम के साथ साथ गजाफी, उसके बेटे को जानती हैं आप, कहां पे है वो, कहां पे है? वो शख्स था जो इस कदर अमीर था कि महंगी से महंगी पेंटिंग, महंगा से महंगा शौक थे, शौक, कारें, हर चीज लंदन के अंदर सड़कें बंद हो जाती थी कि वो जब जाता था। आज पैसा उसका वेस्ट के काम आ रहा है और वो वहां पे रुल रहा है। आप शायद चाहे ईरान को देख ले, ये जितने थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लोग होते हैं, ये सारे पैसे ऐसे करके पहले वो खुद लेके जाते थे यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ल में, अब हम सारे इकट्ठे करके खुद जाके पेश करते हैं, कह लो भाईजान काम कर। तो यहाँ पे गवर्नमेंटें जब चेंज होती हैं, हालात खराब होते हैं, तो बहुत सारे खानदानों को नसीब ही नहीं हुआ पैसे इस्तेमाल करके। राणा साहब क्या कहेंगे? मुझे एक बात का जवाब दें। देखिए, $1.5 अरब हमने IMF से लेना था, yes. कितनी उसने हमारे तलवे चटवाए थे अपने, yes. ठीक है, कितनी हमने फरमाइशें पूरी की थी यार। उसी वक्त, आई एम सॉरी, $20 अरब आपके पाकिस्तान से निकल के दुबई चले गए। किसी एक बंदे ने कहा कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए, कौन लेके गए पैसे? $20 अरब इज अमाउंट। मोनिस इलाही की तरफ उसकी बात कर रहे हैं, उस पर ये भी आता है ना कि वो प्लेन में भर के अरबों कई लोग प्लेन में भर के गए हैं, लांचे भर के गए हैं, कराची के एक मिनिस्टर के लिए कहा जाता है कि वो लांचे भर के दुबई ले जाते रहे, ठीक है। मोजिज तरीन है आज वो सबसे ज्यादा, सारा कुछ फाइलों में पड़ा हुआ है भाई साहब। डॉक्टर आसिम गालेंगे ना, उससे सब कुछ निकल आएगा। मनी ट्रेल नहीं मिलता। मकसद ये है कि कोई इस मुल्क के लिए खड़ा हो। डॉक्टर आसिम का कहा जा रहा था ना जी, बड़ा इन्होंने पैसा लूटा है, क्या हुआ? वो तो बड़े मोजिज हैं। कराची के मिनिस्टर्स जिनके ऊपर इल्जाम था वो तो बड़े मोजिज हैं, ठीक है। $20 अरब दुबई चले गए, वो तो बड़े मोजिज हैं, ठीक है। आपको ये तो बहुत पता है कि जी उसने अंगूठी बेच दी, और $20 अरब की तो बात कर लो यार, जो तुम्हारे दौर में निकल गए। कितने अरब डॉलर 10 साल में? $300 अरब के करीब इन्होंने IPPs को मुफ्त दिए जी। उस पर कोई बात नहीं करेगा, है? $20 अरब पे बात नहीं करेगा, अंगूठी पे बात होगी, ताकि सानू बेवकूफ, मुझे जुल्फकार रात आपको इन्होंने हमें समझा मैं बेवकूफ है। घड़ी का इशू हमें देके, अंगूठी का इशू देके कहेंगे इस पे बोलो, गालियां दो, लेकिन $20 अरब पे कोई बात नहीं करेगा। वो FBI करती है ना तहकीकात पाकिस्तान में, उससे सवाल किया था एक साफी ने, मैं उस साफी को सल्यूट करता हूं। उसने कहा था आप कभी तहकीकात नहीं करेंगे, तो उसने कहा था हमारी मजबूरी है।
अगर कोई अपने हक की बात करे तो रियासत से टकरा रहे हैं। FBI को पाकिस्तान में ले आए हैं, न्यूटन की थ्योरियां ले आए, क्या कर रहे हैं आप? FBI, ये अगर जमाइमा कह सकता है तो मैं भी FBI को FBI कह सकता हूं। यहाँ पे जितनी लूटमार हो रही है ना ब्यूरोक्रेसी के अंदर, वही बंद कर लेना आप। अच्छा, तो आपका मुल्क बच सकता है। ठीक, सिर्फ आप लीकेजेस बंद कर लें। मुझसे नकवी साहब ने जाते ना मुझसे नकवी साहब ने एज ए चीफ मिनिस्टर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने कहा जी कि यहाँ पे कोऑपरेटिव का महकमा है, और मैं एक साहब मेरे पास आए, उन्होंने कहा जी कि 10 करोड़ रुपया ले लो। हाँ जी, उन्होंने खुद और बताया। 5 करोड़ रुपया महीना मिलेगा मुझे, कोऑपरेटिव का लगा दो। अब कहते हैं मुझे तब पता चला कि महकमा कोऑपरेटिव ये भी होता है। और वो साहब अब दोबारा, मुझसे नकवी साहब तो चले गए हैं, वो दोबारा से पंजाब का हेड, वही शख्स जिसने 10 करोड़ रुपया ऑफर की थी वो उधर ही है। ठीक है, और वो दोबारा लग रहा है, मुझसे नकवी साहब नहीं है। अब तो कोई फर्क होगी नहीं है ना, अब तो पंजाब में कहने में भूषा नहीं है। अब कौन लगवा रहा है? ये सारी कौन पैसे पकड़ रहा है? ये सारे मुझसे नकवी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस एज ए सीएम करके गए थे भाई, लेकिन अभी भी वो करप्ट माफिया हर महकमे के अंदर मौजूद है। इंटीरियर मिनिस्टर तो है ना, वो कुछ तो अपना रोल, इनिशिएटिव कुछ तो कर सकते हैं, लॉबिंग कर सकते हैं। और असल में बात यह है कि हमें ऑनेस्ट हुक्मरान चाहिए हैं। अगर वो खुद रिश्वतखोर नहीं होंगे ना, तो वो अपने नीचे भी किसी को रिश्वत नहीं करने देंगे। इतनी छोटी सी बात है जो हमें समझने की जरूरत है। और अगर फिर भी कोई हुक्मरान या कोई ब्यूरोक्रेट या कोई रिश्वत लेता है या कुछ ऐसा काम करता है, तो जजेस अदलिया किस चिड़िया का नाम है कि सजा दें जो रियल कल्प्रेट्स हैं। मुझे जाना है ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला ये है कि VPN का इस्तेमाल क्या शरई है या गैर शरई है, बाकी सब काम जाए भाड़ में। हुकूमत की पूरी तवज्जो है और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उसी पर किए जा रहे हैं। PTA के चेयरमैन भी आकर उसी पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं सामने आकर के, और फिर फतवे भी लिए जा रहे हैं कि VPN इस्तेमाल करना हलाल है या हराम है। मतलब और हमें किसी चीज से कोई फर्क पड़ता ही नहीं है। हाँ, और जो ट्वीट करने वाले भी हैं, जो इदारे ट्वीट कर भी रहे हैं, वो भी VPN का इस्तेमाल करते हुए ट्वीट कर रहे हैं कि ये चीज हराम है, हमने फतवा ले लिया है। आखिर अगर VPN जो IT इंडस्ट्री है उसका फ्यूचर क्या है पाकिस्तान में? एक तो काम करने नहीं दिया जा रहा, जो कि पैसे थोड़े फॉरेन एक्सचेंज कमा भी रहे हैं, उस पर भी इंटरनेट स्लो करके अगर वो VPN लगा रहे हैं तो VPN को भी हराम करार दिया जा रहा है। राज साहब, अब क्या होगा? जो बैंक इंटरेस्ट है वो इनके लिए हलाल है, अभी तक वो खत्म नहीं हुआ, लेकिन VPN हराम कर दी है। देखिए, फिर तो आप पूरी दुनिया से जहां से पैसे लेते हैं, कर्जा लेते हैं, वो आपको पता है किस चीज का होता है? वहां पे जुए के पैसे भी हैं, वहां पे कसीनो के पैसे भी हैं, वहां पे हराम के भी पैसे हैं। वो सारा फंड लेते हैं ना, अगर उस पे इस्लामी और गैर इस्लामी की बहस शुरू कर दें तो 1 टका नहीं आप लगा सकते, आप सूद ले ही नहीं सकते। और मजहब को आप सामने ले आए तो सूद तो वैसे ही हराम है। जो कर्जा आप ले रहे हैं वो सूद पर नहीं है। जो कर्जा है और सूद के बारे में कहा गया है, तौबा नाउज़ुबिल्लाह, कि वो कहा गया कि जंग करने के मुतरादिफ है, अल्लाह से जंग करने के मुतरादिफ है। इससे बड़ा कोई वार्निंग हो सकती है, लेकिन सूद पे पूरा मुल्क चल रहा है। हाँ जी, मैं ये कहता हूं कि देखें, IT के जो जराए हैं और जो इंफॉर्मेशन के जराए हैं और जो खासकर इंटरनेट आज के दौर में, इसके खिलाफ इस तरह की सोच रखना, इससे बड़ी कुमाशी दहशतगर्दी हो ही नहीं सकती। चाइना ने बहुत सारे फिल्टर लगाए हैं, बहुत सारी चीजों को मॉनिटर किया है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि वो इंटरनेट बंद करके बैठ जाए। ओ भाई, अब तो मुकाबला इस पे है, $1 बिलियन लगा के वो लोग इंटरनेट तेज कर रहे हैं, आप अरबों रुपए लगा के स्लो कर रहे हैं। वो तो 5G से आप पता नहीं तो आगे इससे चलेगा। बड़ी माशी दहशतगर्दी हो ही नहीं सकती। VPN गैर इस्लामी है। ताहिर शरीफ साहब जो अरबी में ट्वीट करते हैं, इस पे भी उनको करना चाहिए। एक वक्त होता था कि औरत की हुक्मरानी नाजायज होती थी, अब कोई मौलवी साहब उस पर फतवा नहीं देते। फिर तारिक जमील साहब फरमाते हैं ये तंग नजरी है, इस ऐसे फतवा देना ही गलत है, और फिर तो मोबाइल भी हराम है, मोबाइल क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर ये कहा जाता है कि PTA ने तहकीक की है, PTA ने ये कहा है कि जी 2 करोड़ से ज्यादा नौजवान, हाँ जी, वो फौज फिल्मों की तरफ रसाई कर रहे हैं। जी देखें, ये स्टैटिस्टिक्स आ गए। अच्छा, हालांकि हमारे एक बहुत बड़े मजहबी रहनुमा, बहुत बड़ी मजहबी जमात के सरबराह हैं, उन पे पता है क्या इल्जाम था कि जब वो किसी कमेटी के सरबराह हुआ करते थे, बाहर जाते थे, तो वो वहां पे ब्लू फिल्में देखते थे और उनका बाकायदा
اس پہ بل آ گیا آپ کے کونسل خانے میں. بالکل ٹھیک. اب مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ اس طرح کے الزام آپ لگاتے رہے. 5 لاکھ سے زیادہ سائٹس بند ہو گئی ہیں. کسی کے کریکٹر اسیسینیشن نہ ہی ہم کریں بہتر ہے، لیکن آپ کی کسی کا نہیں لے رہا. میں کہتا ہوں کہ اس طرح کے الزام آپ ماضی کے اندر لگاتے سب حمام میں ننگے ہیں. کیا آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ رانا صاحب کیا کریں گے آئی ٹی انڈسٹری کا اگر بند یہ وی پی این اور یہ مطلب کس قسم کی بحث ہے؟ پتہ ہے جب چنگیز خان نے عراق کو تہو بالا کیا تھا نا، وہ جب اپنی فوجیں لے کے بڑھ رہا تھا نا جنگ کی تیاری، تو عراق میں علماء میں یہ مناظرہ ہو رہا تھا کہ اونٹ کے دانت کتنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور دانت گنے جا رہے تھے. کیا بات. اور اس نے آ کے کہتے ہیں تاریخ کا بدترین دور گزارا، کھوپڑیوں کا مینار بنایا اس نے، ٹھیک ہے نا. ان ایسے مذہب فروش، میں لفظ نہیں کہنا چاہتا کہ ٹھیک ہے، یہ مفتی منیف صاحب کو کیوں نہیں نظر آ رہا کہ یہ حرام نہیں ہے کہ لوگوں کا ووٹ جو ہے وہ چوری ہو جائے؟ یہ حرام نہیں ہے کہ لوگوں کے گھروں میں پولیس اندر گھس کے بچوں کو اٹھا کے لے جائے؟ یہ حرام نہیں ہے کہ پنجاب حکومت یہ کہے کہ شراب باہر نہیں بھیجنی، ہمارے پنجاب میں بہت کھپت ہے اس کی؟ یہ حرام نہیں ہے کہ ان کے سامنے حکمران جو ہیں کھربوں پتی ہو جاتے ہیں؟ یہ حرام نہیں ہے کہ جن کے سے وہ تنخواہ لے رہے ہیں وہ سود کے سسٹم سے تنخواہ لے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. یہ حرام نہیں ہے کہ آپ رویت حلال کمیٹی کے نام پہ ہوٹلوں میں ٹی اے ڈی اے وصول کرتے ہیں اور موجے کرتے ہیں؟ اور سب سے چھوڑ دیں، کہنا نہیں چاہ رہا تھا لیکن اب سن لیں، ان میں سے ایک بھی بولا کہ سعودی عرب میں جو ابھی حالیہ کنسرٹ ہوا ہے اس میں کیسے ڈانس ہوئے اس سرزمین پہ جس کو ہم صرف سمجھتے ہی مقدس کے تقدس کے حوالے سے؟ ایک بھی بولا؟ وظیفہ خار. یہ وہ علماء ہیں، علماء سو، جنہوں نے ہمیشہ اسلام کی لوگ باہر ہنس نہیں رہے ہوں گے ہمارے علماء کے ان فتووں کے اوپر کہ ہم دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی. آپ کو پتہ ہے چین میں ایک دن لوگ اٹھے تو انہوں نے دیکھا آسمان کے اوپر ایک شہر بسا ہوا ہے، لوگ خریداری کر رہے ہیں. وہ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا، آسمان پہ چلتا پھرتا لوگ خرید. ہولوگرام ٹیکنالوجی، کہ دنیا کہاں چلی گئی یار. ابھی ہم کہہ رہے ہیں یہ حرام ہے حلال ہے، تم سیدھا کہو کہ یار ہمیں جو کہہ رہے ہیں کہ آپ اسے حرام کہہ دیں، ہم ان کے کہنے پہ حرام کہہ دیں. عاطف اسلم ان سے بہتر ہے، اس کو سعودی عرب میں کنسرٹ کی دعوت تھی، اس نے ایکسپٹ نہیں کی. پتہ بالکل ٹھیک ہے، اس نے کہا عاطف اسلم نے ایکسپٹ نہیں کیا. اس نے کہا جی میں اس مقدس جگہ پہ کروڑوں روپے مل سکتے تھے، لیکن یار میں تو اس کو سلیوٹ کرتا. اس نے کہا کہ وہ مقدس سرزمین ہے، اس نے میرا دل نہیں مانتا، ہم وہاں نہیں جاتے. بالکل ٹھیک ہو گیا، لیکن یہ صورتحال ہے. اچھا راحت صاحب، پروگرام بڑا شارٹ ہے، میں چاہوں گی سیکنڈ میں بتانا چاہ رہا ہوں ہماری قوم کی مینٹیلٹی. 2023 کے اندر جو سب سے بڑا گوگل کے اوپر سرچ کیا ہے نا پاکستانی قوم نے 25 کروڑ 24 کروڑ، چل چھڑ دے یار. نمبر 1 حریم شاہ، نمبر 2 علیزہ سحر، تیسرے ایک انڈین ایکٹر ہیں. یہ ہے آپ کی قوم کی ویسے مینٹیلٹی. 2024 میں منال ملک ہوں گی. ٹاپک چینج کر لیں جی، شکیل بھائی بار بار کہہ رہے ہیں ٹاپک آگے. میں چاہوں گی اپنے ویورز کو، یہ خبر تو ویسے پرانی ہے کہ ایک بھکاریوں کے خاندان نے اپنی دادی کی 40ویں برسی منانی تھی اور اس میں انہوں نے کوئی 2 کروڑ کا کھانا لگا دیا. یہ فوٹیج دیکھ رہے ہیں، یہ کوئی 1000 سے زیادہ، میں باراتی کہنے لگی تھی، مطلب یہ سوگ فرحان تھے جو کہ آئے تھے اور انہوں نے طرح طرح کے کھانے، ڈشز، مطلب سری پائے کیا، مٹن بریانی کیا، اور چکن تو پاس بھی نہیں بھٹکا، یہ دیگیں اور یہ سب کچھ تیار کروایا گیا ہے. ہم اس ملک میں رہتے ہیں جہاں کے بھکارے بھی اتنے امیر ہیں. مطلب سندھ سے ایک ڈاکو پکڑا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں اگر چوریاں کرتا تھا تو وہ چوری کرنے کے بعد میں اس مال کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کرتا تھا، ایک غریبوں کا، ایک میرے غریب رشتہ داروں کا اور ایک میرا اپنا. دیکھیں جی، اس پہ رانا صاحب ڈیٹیل سے بات کریں گے. میں صرف اتنا کہوں گا کہ جتنی بڑی تعداد میں یہ سارے بکاری جمع ہوئے ہیں، انہوں نے دیکھ لیا کہ پاکستان کے اندر سروائیول کیسے ہو سکتی ہے. تو اب انہوں نے بھی بنا لیا ایک یونین، اس کا ایک صدر بن گیا اور اس نے 2 کروڑ کا کھانا کھلا کے سارے پاکستان کے بکاری اکٹھے کر لے، یونائٹ کر لیے. اب یہ جو پولیس والے چنڈے مار کے ایک بندے کو گاڑی میں پھینکتے تھے، اب پھینک کے دکھائیں. انہوں نے بھی پاکستان کے اندر جینے کا طریقہ سیکھ لیا ہے کہ بس گروپ بناؤ، لوٹو اور پھوٹو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی ان کا نہیں لوٹو کہاں پہ، خود اپنے جو بھی ان کا چیئرمین ہے نا، میرا خیال ہے کہ اس نے شہباز شریف صاحب کا بیگرز کینٹ بھی چوزر کا جو جملہ ہے نا، اس کی دھجیاں اڑا دی. اس کے خلاف پرچہ ہونا چاہیے، اسے سڑک کے اوپر کھڑے ہو کے گولی مار دینی چاہیے. بھائی یہ چوزر ہے، اپنی مرضی سے مٹن پکوا لیا. اب اس کو مٹن اس کو وزیر اعظم بنا دیں
कम से कम ये कौम को खिला तो देगा यार, खुद अकेला तो नहीं खा रहा भाई, उसने सबको इकट्ठा करके खिला दिया ना, तो ही इज द बेस्ट चॉइस फॉर अस। अगर भिखारियों का चेयरमैन बाकियों को खिला सकता है तो ये तो शहबाज शरीफ साहब को सीखना चाहिए। तो फिर जब कीमे वाले नान आप लोगों को खिलाते हैं फिर आप तनकीद करते हैं? नहीं, उसमें भी एक जो है ना, सिर्फ आप इलेक्शन में खिलाते हैं ना, आप या तो हर साल खिला दें, ठीक है ना, हर वक्त खिला दें। बात यह कि इस को तो मैं सलूट पेश करता हूं जिसने ये साबित किया कि फकीर अगर चाहे तो 2 करोड़ के खाने खिला सकता है, लेकिन अगर वो फकीर ये चाहे कि पैसे में बाहर से इकट्ठे करके अपने बच्चों के नाम मुंतकिल कर दूं तो फिर वही हाल होता है जो हमारी कौम का हो रहा है। बस मैं तो इतना ही कहूंगा। देख ले जी, अपने बच्चों सारा खुद ना खाओ वंडो भी। हाँ, तो वो ये बांटने वाला ही तो उसने किया है ना। अब ये देखें कि उसने खिलाए हैं, सबको खिलाया है, कोई अपने पास थोड़ी उसने रखा है। बट स्टिल आई मीन, आपने फिर राना साहब इतना सीरियस गुफ्तगू कर दी है, बड़ा एक अच्छा ट्विस्ट था कि किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर ये लूट मार एक सिर्फ एक बात बता दूं, परसों मैं गया बाजार तो बेगम मेरे साथ थी, तो एक नाबीना आया तो उसने आके मेरी बेगम को कहा कि शहजादी 5 रुपए तो दे। उसने ऐसे मेरी तरफ देखा कि देख, मैंने कहा न गए, उन्होंने नजर नहीं आया। देखे उसने 5 रुपए मांगे, उसकी शराफत देखें। आजकल के दौर में कौन 5 रुपए मांगता है? 10 रुपए 50 रुपए। रात साहब क्विकली प्लाटों की बंदा बांट। देखिए जी, अदलिया की मुराद तो आपने सुन ली, सियासतदानों की तनख्वाहें भी जो बढ़ी थी वो भी आपने सुन ली। FBR को कोई 1100 गाड़ियां मिल रही हैं, 3200 अरब रुपया उस पर लग रहा है, वो भी वो कहते हैं ना, वो किसी मामे की दुकान या प्यो की दुकान पता नहीं की कहते हैं, तो माले गनीमत समझ के जिस तरह सरकारी फंड्स को लुटाया जा रहा है, उसी तरह सीनियर ब्यूरोक्रेट और पुलिस अफसरान को नवाजने का सिलसिला भी जारी है। इस्लामाबाद के पोश एरिया E11 में वहां पे एक प्लॉट्स हैं जिनकी कीमत है 15,70,000 रुपए और जेन्युइन मार्केट प्राइस है 10 करोड़ रुपए। उस पे हाथ साफ किए कोई सीनियर ब्यूरोक्रेट्स ने, जिसमें IG पंजाब और उसमें IG KP के भी शामिल है और MD नेशनल पुलिस फाउंडेशन वो भी शामिल है, साबर साहब। तो वहां पे भी एक लूट मार का एक नया एंगल सामने आया है जिसपे लोग सवाल कर रहे हैं कि बस कर दो, खुदा के लिए बस कर दे। राना साहब क्या कहेंगे? मतलब पूछे इन्होंने क्या कारनामा अंजाम दिया है कश्मीर इस्लामाबाद में? इस वक्त क्राइम, स्ट्रीट क्राइम अपने इंतहा पे है। पंजाब में जिस तरह लोगों चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया गया, जिस तरह यहाँ की पुलिस जो है लोगों के साथ डील करती है जैसे गुलामों के साथ, कीड़े मकोड़ों के साथ करते हैं, रियासत पे मैं कुर्बान जाऊं कि वो 12 साल के शायान और मुबीन को तो हथकड़ियां लगा के पेश करेगा, और जिन लोगों ने हाई फाई सूट पहने होंगे उनको खुद कहेगा कि लो लूटो, जितना लूट सकते हो लूट लो। ठीक है, तो फिर यही होगा जो हमारे साथ हो रहा है। शर्म का मुकाम है उन लोगों के लिए जो इतना कमाने के बाद भी इन प्लाटों के ऊपर ऐसे जबाने निकाल के खड़े हुए। आप तनख्वाह नहीं ले रहे, आप पैसे नहीं लेते अपनी सर्विसेज के, आप रियासत को बेवकूफ समझते हैं, रियासत में रहने वालों को। ये जो बार बार होता है जी रियासत को चैलेंज करते हैं, तो ये कौन है? रियासत को चैलेंज नहीं कर रहे ये लोग। और ये हिफाजत नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने ये प्लॉट दिए और असल मालकान के प्लॉट कैंसिल करके मंजूर नजर अफसरान को दे दिए हैं, और इसको रिश्वत नहीं कहेंगे, अकरबा पर भी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? जिस मुल्क में जजों को यार इस तरह प्लाट मिलते हैं और जज फख्र करते हो, जो इन्होंने मुल्क में रियासत के अंदर इंसाफ को मिलते हो, उनको मिलते हो, छोड़े जी बस। सही बात है, गलत है। भूखे मरते ने मिल जाते केड़ी फर्क पै जाता है। ले जी, मतलब ये गिला है सहाफियों को। वैसे कहाँ मिलते हैं? नहीं मिलते हैं। नहीं, वो बड़ी लंबी लिस्ट आई थी मलक रियाज। चले ठीक है, जिन्होंने ले लिया उन्होंने ले लिए, लेकिन मुद्दा ये है कि भाई ये चीज काबिल कबूल नहीं है, और ये चीज अवाम की तरफ से भी, और ये हुक्मरान पता नहीं नोटिस लें या फिर जो कुर्सियों पे बैठे हुए हैं अदलिया वो नोटिस ले। सो मोटो की वैसे बड़ी बातें होती थी, आप पब्लिक इंटरेस्ट में ले ना। ये जो 32 या 34 करने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, वो इस पर बात करें ना, क्योंकि ऐसी सूरत हाल में यहाँ रहना एक्सेप्टेबल नहीं है और इस बात पर इनको सोचना पड़ेगा हुक्मरानों को। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफिज।